قلب جا سے مرحبا الیاس گھمن کو پکارو، قلب جا سے مرحبا الیاس گھمن کو پکارو، قلب جا سے مرحبا ولا الیاس گھمن کو دکھاؤ آج اپنا ول، ولا الیاس گھمن کو پکارو، قلب جا سے مرحبا الیاس گھمن کو. تو پھر کہنا پڑے گا رہنما الیاس گھمن کو، تو پھر کہنا پڑے گا رہنما الیاس گھمن کو پکارو، کر بجا سے مرحبا الیاس گھمن کو. الیاس گھمن کو خدا نے دے دیا ہے کیا، خدا نے دے دیا کیا ہو سلا الیاس گھمن کو پکارو، قلب جا سے مرحبا الیاس گھمن کو وکالت کی، تو پھر دیتا ہے ہر کوئی صدا الیاس گھمن کو، تو پھر دیتا ہے ہر کوئی صدا الیاس گھمن کو، دکھاؤ آج اپنا ول، ولا تبا الیاس گھمن کو
عطا الیاس گھمن کو، کیا ہے رب نے وہ ملکہ عطا الیاس گھمن کو، یقیناً نیم شب کو میں نے دیکھا ہے مصلے پر، چیختا روتا ہوا الیاس گھمن کو، تلکتا چیختا روتا ہوا الیاس گھمن کو، پکارو کل بجا سے مرحبا الیاس گھمن کو، ضیاء ضیاء بازی ضیاء بازی ضیاء بازی ضیاء بازی ضیاء بازی کہ یہ اعلان ہے جب بھی ضرورت ہو، لہو دل کا دے گا برملا الیاس گھمن کو، لہو دن کا دے گا برملا الیاس گھمن کو، پکارو کل بجا سے مرحبا الیاس گھمن کو، دکھاؤ آج اپنا ولولا الیاس گھمن کو، دکھاؤ آج اپنا ولا الیاس گھمن کو، دکھاؤ آج اپنا ولا الیاس گھمن کو۔